हेड क्वार्टर से निकलकर मैं साहिली इलाके की तरफ चल दिया। ब्लैक कैसेट कैफे के बाहर ओल्डस कार खड़ी थी जो कभी टैरी की मलकियत रह चुकी थी। मैंने अपनी रफ्तार आहिस्ता कर दी। उस वक्त 4:30 बजे थे। मैं समुद्र के किनारे पहुंचा और वेलेंस्की की शानदार लॉन्च को गौर से देखा। मेरे अलावा कई सयाह भी लॉन्च को दिलचस्पी से देख रहे थे। मैंने सोचा कि हैंक के बाद इस लॉन्च का नंबर आएगा। इसके लिए मुझे बहुत ज्यादा ताकत का बम दरकार होगा। क्या अली हसन ऐसा बम भी बना सकता है? मुझे मालूम हुआ था कि अगर कीमत अच्छी दी जाए तो वो सब कुछ फराहम कर सकता है। मैं काफी चल चुका था, इसलिए एक टैक्सी पकड़ी और घर आ गया। एंडरसन कहीं गया हुआ था। मुझे अभी मजीद वक्त गुजारना था। एंडरसन 8 बजे वापस आया। वो खाने की कुछ चीजें भी ले आया था। इसके अलावा भी कुछ सामान था। उसने पूछने पर बताया कि ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो क्लब में दाखिल होने और हैंक की कार को तोड़ने फोड़ने में काम आएंगी। मैंने उसे बताया कि पुलिस को ऐसा गवाह मिल गया है जिसने ड्राइवर को बखूबी देखा था और उसका बयान है कि ड्राइवर कोई सियाह फाम था। ये बात तो कमोवेश हमें मालूम थी, एंडरसन ने कहा। खाने से फारिग होकर मैं कुर्सी पर बैठ गया और सिगरेट पीने लगा। एंडरसन बर्तन धोने में मसरूफ हो गया। मेरा दिल विस्की पीने को चाह रहा था, मगर ये वक्त शराब पीने और जहन को खुमार आलूद करने का नहीं था। मैं बम लेने के लिए जाने लगा तो एंडरसन भी साथ हो लिया। उसे कार में छोड़कर मैं हसन की दुकान पर गया। हल्की बारिश होने के बावजूद सयाहों का हुजूम साहिली इलाके में मौजूद था। अपनी बीवी से कुछ बात करके हसन मेरे पास आया। मैंने उससे पूछा कि बम तैयार है। उसने अस्पात में जवाब दिया, ये बम वैसा ही है जैसा तुमने कहा था। वो बोला, इसे इस्तेमाल करना भी कुछ मुश्किल नहीं है। इसके ऊपर एक स्विच है। स्विच को दाहिनी तरफ घुमाना होगा। उसके 10 मिनट बाद बम फट जाएगा। जब तक स्विच को हरकत न दी जाए बम बिल्कुल महफूज है। गिर भी जाए तो कोई बात नहीं। मैंने उसे बाकी रकम दी जिसे उसने एहतियात से गिनकर जेब में रख लिया। बम एक प्लास्टिक के थैले में था। उसने वो थैला मुझे दे दिया। अगर मुझे किसी और बम की जरूरत हो तो मिल जाएगा? मैंने पूछा। मिसाल के तौर पर कोई ऐसा बम जो एक बड़ी लॉन्च को डिबो सके। मिल तो जाएगा, मगर कीमत बहुत ज्यादा होगी, हसन ने जवाब दिया। बहरी फौज का एक सार्जेंट जो मेरा दोस्त है उसे तैयार कर सकता है। गोया ऐसा बम तुम फराहम कर सकते हो? अगर कीमत मुनासिब हो तो हर चीज मिल सकती है। ठीक है, इस सिलसिले में मैं तुमसे फिर मिलूंगा। मैं वापस आया और बम के थैले को पिछली सीट पर रख दिया। क्या ये बम है? एंडरसन ने पूछा। हाँ, मैंने कार स्टार्ट की। अब हम घर जाकर इंतजार करेंगे। अपनी बिल्डिंग के गैराज में कार खड़ी करने के बाद मैंने प्लास्टिक के थैले से बम निकाल कर देखा। वो स्याह रंग के एक चौकोर डब्बे की शक्ल में था और जैसा हसन ने कहा था उसके ऊपर एक स्विच लगा था। मैंने बम वापस थैले में रख दिया। अपने अपार्टमेंट में पहुंचकर मैंने थैला मेज पर रख दिया। एंडरसन कॉफी बनाकर ले आया। हमने कॉफी पी। उसने कहा कि वो थोड़ी देर सोने के लिए जा रहा है। जब मैं जाने लगूं तो उसे उठा दूं। मैंने इंतजार का वक्त कमरे में टहलते और सोचते हुए गुजारा। 1:45 बजे मैंने एंडरसन को उठा दिया। वो बड़े आराम से सो रहा था। मुझे उस पर रश्क आने लगा। कुछ देर बाद हम बम का थैला और गत्ते के 2 टुकड़े साथ लेकर, जिन पर के का नोटिस लिखा था, साहिरी इलाके की तरफ रवाना हो गए। हमने क्लब से 100 गज के फासले पर कार पार्क कर दी। मैं एंडरसन को कार में छोड़कर क्लब का जायजा लेने चल दिया। क्लब के करीब से गुजरा तो अंदर से मौसीकी की आवाज आ रही थी। क्लब के करीब एक गली थी जिसके बारे में मेरा अंदाजा था कि ये क्लब के अक़बी हिस्से की जानिब ले जाती है। मैं आहिस्ता कदमों से गली में दाखिल हुआ। कुछ दूर जाकर मुझे क्लब की एक अक़बी खिड़की नजर आई। मैंने खिड़की से झांका। 2 सियाह फाम इधर उधर चल फिर रहे थे। कमरा क्लब के किचन का पिछला हिस्सा मालूम होता था। एक सियाह फाम ने गंदा एप्रन उतारा। लगता था कि वो घर जाने की तैयारी कर रहा है। दूसरा एक मेज पर बैठकर खाना खा रहा था। मैं वापस आ गया। एंडरसन को खिड़की के बारे में बताया जिसके जरिए आसानी से क्लब के अंदर जाया जा सकता था। हम इंतजार करने लगे। साहिली इलाका रफ्ता रफ्ता सुनसान होता जा रहा था। बारिश तेजी से और मुसलसल हो रही थी। तमाम दुकानें बंद हो चुकी थीं। सिर्फ क्लब की लाइटें रोशन थीं। 2:30 बजते बजते क्लब की बेशतर लाइट्स बुझ गईं। कुछ मिली जुली आवाजें उभरी और फिर तकरीबन 30 सियाहफाम मर्द औरतें क्लब से बाहर निकले और अपनी अपनी राह चल दिए। फिर 4 कवि हेकल सियाहफाम बाहर आए। ये गालिबन क्लब का स्टाफ था।
وہ سب قریب ہی کھڑی ایک کار میں بیٹھ کر چلے گئے۔ 3 بجے کے قریب ہینک اسمڈلے برآمد ہوا۔ اس کے ساتھ ایک آدمی تھا جس نے سفید جیکٹ اور چوڑے چھجے کا ہیٹ پہن رکھا تھا۔ ہینک نے کلب کا دروازہ مقفل کیا، پھر وہ دونوں ہینک کی اولڈس کار میں بیٹھے اور روانہ ہو گئے۔ یہ دوسرا آدمی کون تھا؟ اینڈرسن نے پوچھا۔ وہ تو سفید فام معلوم ہو رہا تھا۔ مجھے نہیں معلوم اور نہ ہی مجھے اس کی پرواہ ہے، میں نے جواب دیا۔ چلو آؤ، ہمیں ایک اہم کام کرنا ہے۔ ہم کار سے باہر نکلے۔ میرے ہاتھ میں بم کا تھیلا اور ایک طاقتور ٹارچ تھی۔ عقبی کھڑکی کھول کر اندر داخل ہونا کچھ مشکل ثابت نہیں ہوا۔ میں نے ٹارچ روشن کر دی اور اینڈرسن سے کہا کہ وہ گتے کا ٹکڑا بیرونی دروازے پر لگا دے اور خود بم لے کر اس بڑے کمرے میں آیا جہاں بار اور ڈانس فلور واقع تھا۔ ریوالور ہاتھ میں لے کر پورے کلب کا جائزہ لیا تاکہ اطمینان ہو جائے کہ کلب میں کوئی فرد تو موجود نہیں ہے۔ مطمئن ہو کر میں بڑے کمرے میں آیا، بم کا سوئچ دائیں طرف گھمایا اور تیزی کے ساتھ عقبی کھڑکی کے ذریعے کلب سے باہر آ گیا۔ اینڈرسن پہلے سے کار میں بیٹھا تھا۔ میں کار کا اسٹیئرنگ پکڑ کر بم کے پھٹنے کا انتظار کرنے لگا۔ میں سوچ رہا تھا کہ سوزی کی موت کا انتقام لینے کے سلسلے میں یہ پہلا قدم ہے۔ 10 منٹ گزر گئے مگر کچھ نہیں ہوا۔ اینڈرسن کو شک ہونے لگا کہ بم نہیں پھٹے گا۔ 15 منٹ گزرے ہی تھے کہ بم ایک زوردار دھماکے سے پھٹ گیا۔ دھماکہ اتنا زبردست تھا کہ ہماری کار تک ہل گئی۔ کلب کی بیرونی کھڑکیاں اڑ کر ساحلی علاقے میں جا گریں اور پھر ایک شور کے ساتھ کلب کی چھت بیٹھ گئی۔ یہ منظر میرے اطمینان کے لیے کافی تھا۔ میں نے کار اسٹارٹ کی اور تیزی سے آگے بڑھا تاکہ پولیس کی آمد سے قبل ساحلی علاقے سے نکل جاؤں۔ میں جو چاہتا تھا کر گزرا۔ بلیک کیسٹ کلب ہمیشہ کے لیے تباہ ہو گیا۔ مجھے ایسا لگا جیسے ایک بوجھ سا اتر گیا ہو۔ بم نے تو اپنا کام کر دکھایا، اینڈرسن بولا۔ اب کیا کرنا ہے؟ تمہیں معلوم ہے ہینک کہاں رہتا ہے؟ میں نے پوچھا۔ ضرور معلوم ہے۔ اب ہم وہاں جائیں گے اور اس کی کار تباہ کر دیں گے۔ وہ مجھے راستہ بتانے لگا۔ کچھ دیر بعد ہم ہینک کی قیام گاہ پہنچ گئے۔ میں نے کار ایک طرف پارک کی، ہم دونوں باہر نکلے۔ لکڑی کے ڈنڈوں اور ہتھوڑوں سے لیس ہم انڈر گراؤنڈ گیراج میں داخل ہوئے۔ پھر 10 منٹ سے بھی کم وقت میں ہینک کی کار ٹوٹ پھوٹ کر برابر ہو گئی۔ شور ضرور ہوا مگر انڈر گراؤنڈ ہونے کی وجہ سے باہر زیادہ محسوس نہیں ہوا ہوگا، اور جو کچھ ہوا ہوگا رات کے 4:15 بجے گہری نیند سونے والوں کو اس کی کیا پرواہ ہو سکتی تھی۔ ہم نے ٹائر تک پھاڑ دیے۔ میں نے کے والا گتا وہاں ڈال دیا اور ہم اپنی کار میں واپس آ گئے۔ اب تو مطمئن ہو؟ اینڈرسن نے پوچھا۔ ہاں، اب میں اطمینان سے سو سکوں گا۔ شکریہ اینڈرسن۔ سوزی کی موت کے بعد میں نے چین کی نیند لی اور بغیر کوئی خواب دیکھے سوتا رہا۔ پھر اٹھ کر ضروریات سے فارغ ہو کر کمرے سے نکلا تو 11:15 بج رہے تھے۔ اینڈرسن نے ناشتہ تیار کر لیا تھا۔ ناشتہ کرتے ہوئے اس نے مجھے ٹٹولنے والی نظروں سے دیکھا۔ اب تو انتقام کی آگ بجھ گئی؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، ایک حد تک، میں نے جواب دیا۔ ہینک کار چلا رہا تھا، اسے سزا مل گئی۔ اب اس آدمی کو تلاش کرنا ہے جس نے تیزاب پھینکا تھا، اسے بھی سزا دینی ہے۔ ٹھیک ہے، اسے بھی تلاش کر لیں گے، اینڈرسن نے کہا۔ ناشتے کے بعد میں اور اینڈرسن کار میں ساحلی علاقے کی طرف پہنچے، کار پارک کی اور اس جگہ گئے جہاں بلیک کیسٹ کلب ہوا کرتا تھا۔ سیاحوں کی ایک بھیڑ کلب کے ملبے کو حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ ساحلی علاقے کے دونوں کانسٹیبل انہیں آگے بڑھنے سے روک رہے تھے۔ مجھے سراغ رسان لیپسکی نظر آیا۔ میں اینڈرسن کو وہیں چھوڑ کر آگے بڑھا۔ ایک کانسٹیبل نے مجھے روکنا چاہا۔ میں نے لیپسکی کو آواز دی۔ اس نے میری طرف دیکھا اور کانسٹیبل کو اشارہ کیا کہ مجھے آنے دیا جائے۔ میں اس کے قریب پہنچا۔ ذرا دیکھو تو کیسی تباہی ہوئی ہے۔ مجھے اپنے چہرے سے اطمینان کا تاثر چھپانا مشکل ہو گیا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی بم پھٹا ہو، میں نے کہا۔ ٹھیک کہا، اور یہ ایک ایسی بات ہے جو اس شہر میں کبھی نہیں ہوئی، لیپسکی نے جواب دیا۔ میئر بہت پریشان ہے۔ ویسے وقت آ گیا تھا کہ کوئی اس کلب کو ٹھکانے لگا دے۔ جس نے بھی یہ کام کیا ہے مکمل طور پر کیا ہے۔ لیپسکی مجھے غور سے دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک کہہ رہے ہو۔ دروازے پر کے کا ایک نوٹس لگا تھا، مگر یہ نہ مجھے فریب دے سکا نہ کسی اور کو۔ یہ کام کسی ایسے شخص کا ہے جو ہینک سے شدید نفرت کرتا تھا۔ ممکن ہے تمہارا خیال ٹھیک ہو۔ ابھی تم ہینک سے ملے یا نہیں؟ ملا تھا مگر زیادہ بات نہیں کی، لیپسکی نے بتایا۔ کسی نے اس کی کار بھی تباہ کر دی ہے۔
ہمارا خیال ہے کہ یہ بھی اسی آدمی کا کام ہے جس نے کلب میں بم رکھا تھا۔ ہینک غصے میں پاگل ہو رہا ہے کہ ہم اس آدمی کو تلاش کریں۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارا کام ہے کہ تحقیقات کریں، مگر ہمیں اس کی زیادہ فکر نہیں ہے۔ ہینک کا یہ حشر ہونا ہی تھا۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ سنا ہے تم نے ایجنسی کی ملازمت چھوڑ دی ہے؟ ٹھیک سنا ہے۔ سوزی کی موت نے زندگی سے میری دلچسپی کم کر دی ہے۔ ممکن ہے کچھ مدت کے بعد ملازمت پر واپس چلا جاؤں۔ تم لوگ سوزی کی موت کے بارے میں کیا کر رہے ہو؟ پوچھ گچھ جاری ہے، لیپسکی نے جواب دیا۔ ایک اور گواہ مل گیا ہے، وہ ایک عورت ہے۔ اس سے ہمیں اس آدمی کا حلیہ معلوم ہوا ہے جس نے تیزاب پھینکا تھا۔ حلیہ زیادہ واضح نہیں ہے لیکن اس سے مدد مل سکتی ہے۔ وہ ایک مضبوط جسم کا چوڑے شانوں والا آدمی ہے۔ اس نے سفید جیکٹ اور چوڑے چھجے کا ہیٹ پہن رکھا تھا۔ اب ہم اسے تلاش کر رہے ہیں۔ سپاٹ چہرے کے ساتھ میں نے سر ہلا دیا۔ مجھے وہ آدمی یاد آیا جو ہینک کے ساتھ کلب سے نکلا تھا، سفید جیکٹ اور ایسا ہی ہیٹ پہنے ہوئے۔ پھر وہ ساتھ ساتھ ہی گئے تھے۔ لیپسکی بدستور مجھے غور سے دیکھ رہا تھا۔ دیکھو ویلس، ہینک کو تو سزا مل گئی، وہ بولا۔ اب ہم مزید کوئی مصیبت نہیں چاہتے۔ یہ ایک بہت حساس علاقہ ہے۔ اخبارات میں بم پھٹنے کی خبر نمایاں طور پر شائع ہوئی ہے۔ دولت مند آدمی بم کے دھماکوں سے بہت ڈرتے ہیں۔ ابھی سے ہوٹلوں میں اگلے مہینے کی ریزرویشن منسوخ کرائی جانے لگی ہے۔ اب ہم کسی اور بم کا پھٹنا گوارا نہیں کریں گے۔ تم میرا مطلب سمجھ رہے ہو؟ تم یہ سب مجھ سے کیوں کہہ رہے ہو؟ بہتر ہے کہ اس سے کہو جس نے بم رکھا تھا، بشرطے کہ وہ سننے پر آمادہ ہو۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، جو چاہے کرو، مگر میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ کوئی اور بم پھٹا تو ہم اس آدمی کو نہیں چھوڑیں گے۔ اسے کم سے کم 15 سال کی سزا ہوگی۔ تو اس سے کہو نا جس نے بم رکھا ہے۔ میں نے کہا، اچھا چلتا ہوں، پھر ملاقات ہوگی۔ اور میں لیپسکی کو بدستور گھورتے چھوڑ کر ہجوم میں سے گزرتے ہوئے کار تک واپس آ گیا۔ میں نے اینڈرسن کو وہیں ٹھہرنے کے لیے کہا اور نیپچون ٹیورن پہنچا۔ البرنی اپنی مخصوص جگہ بیٹھا تھا اور 2 سیاح اس سے باتیں کر رہے تھے۔ جب وہ البرنی کا فوٹو کھینچ کر چلے گئے تو میں آگے بڑھا۔ سیاحوں سے آمدنی شروع ہو گئی البرنی؟ میں نے پوچھا۔ اوہ مسٹر ویلس، وہ بولا، آمدنی تو ہوتی ہی رہتی ہے لیکن سیزن اگلے ماہ سے شروع ہوگا۔ اس نے کچھ غور سے میری طرف دیکھا۔ کیا غضب کا بم تھا۔ اس حرامی ہینک کو اچھی سزا ملی۔ کیا تم کسی ایسے آدمی کو جانتے ہو جو سفید جیکٹ اور چوڑے چھجے کا ہیٹ پہنتا ہے؟ بھولا منکی۔ البرنی کا منہ بن گیا۔ اس سے بچ کر رہنا مسٹر ویلس۔ وہ ہے کون؟ البرنی نے گھبرائے ہوئے انداز میں ادھر ادھر دیکھا اور دبی آواز میں بولا، ویلنسکی کے ٹھگوں میں سے ایک ہے۔ وہ مجھے کہاں مل سکتا ہے؟ جب وہ یہاں آتا ہے تو ہینک کے ساتھ رہتا ہے۔ مہینے کی پہلی تاریخ سے کچھ پہلے آ جاتا ہے، مافیا کا بھتہ جمع کرنے کے لیے۔ شکریہ البرنی۔ میں نے اس کے کندھے پر تھپکی دی اور واپس کار کی طرف چل دیا۔ پولیس کو شبہ ہے کہ بم میں نے رکھا ہے، میں نے اینڈرسن کو بتایا۔ لیپسکی نے مجھے براہ راست وارننگ دی ہے۔ پولیس تو ہمیشہ کسی نہ کسی پر شبہ کرتی رہتی ہے، اینڈرسن نے کہا۔ میں نے اسے البرنی سے اپنی گفتگو کے بارے میں بتایا۔ ہولا منکی کیا نام ہے؟ اینڈرسن بولا۔ پھر اس کا کیا کرو گے؟ ایسی مرمت کروں گا کہ باقی زندگی ویل چیئر پر گزارے گا، میں نے کار اسٹارٹ کرتے ہوئے جواب دیا۔ کب؟ آج شام 7 بجے ہم ہینک کے اپارٹمنٹ جائیں گے اور موقع کا انتظار کریں گے۔ تم منکی کو سنبھالنا، میں ہینک کو دیکھ لوں گا، اینڈرسن نے کہا۔ خیال اچھا ہے، میں نے جواب دیا۔ ہم اپنے اپارٹمنٹ پہنچ کر ابھی بیٹھے ہی تھے کہ فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ میں نے ریسیور اٹھا لیا۔ مسٹر ویلس؟ کسی عورت کی آواز ابھری۔ ہاں، تم کون ہو؟ میں مسٹر ویلنسکی کی سیکرٹری ہوں، جواب ملا۔ مسٹر ویلنسکی تم سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ کیا تم 5 بجے سپہر اسپینش وے ہوٹل آ سکتے ہو؟ میں لابی میں تمہارا انتظار کروں گی اور پھر ان کے سوئٹ تک لے جاؤں گی۔ میرے جواب دینے سے پہلے اس نے ریسیور رکھ دیا۔ میں نے اینڈرسن کو بتایا۔ اس نے آہستہ سے سیٹی بجائی۔ ہم دونوں جانتے تھے کہ اسپینش وے بہت مہنگا ہوٹل تھا۔ پھر کیا تم جاؤ گے؟ اینڈرسن نے پوچھا۔ ہاں، جاؤں گا، میں نے جواب دیا۔ 5 بجنے سے چند منٹ پہلے میں ہوٹل کی لابی میں تھا۔ وہ استقبالیہ کاؤنٹر کے قریب کھڑی تھی، لمبا قد، سیاہ گھنگریالے بال، سبز آنکھیں۔ مجموعی طور پر وہ بہت دلکش تھی۔ متناسب جسم پر موزوں ترین لباس پہن رکھا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس نے اپنا خوبصورت ہاتھ ہلایا اور میری طرف آئی۔ مسٹر ویلس، میرا نام سانڈرا ہے۔ پورے نام کی ضرورت نہیں ہے، مجھے سب سانڈرا کے نام سے جانتے ہیں۔ ہیلو سانڈرا۔ میں نے اس کے سلاپر پر نظریں دوڑائیں جہاں وہ سب کچھ تھا جس کی رومان پسند مرد آرزو کرتے ہیں۔ مجھے کیوں بلایا گیا ہے؟
मिस्टर वेलेंस्की तुमसे बात करना चाहते हैं। उसने मुझे गौर से देखा। जरा मोहतात रहना, जैसा वो नजर आता है वैसा नहीं है। वो घूमकर लिफ्ट की तरफ बढ़ गई। हम छठी मंजिल पर आए। एक लंबी राहदारी तय करके वो एक दरवाजे के सामने रुकी। चाबी से कुफल खोला और घूमकर मेरी तरफ देखा। मोहतात रहना, वो आहिस्ता से बोली और दरवाजा खोला। एक तरफ हटकर मुझे अंदर आने का इशारा किया। दूसरी जानिब एक बड़ा कमरा था, हर आराइश से आरास्ता। मैं अंदर दाखिल हुआ। मिस्टर वेलेंस्की, सांड्रा ने कदरे बुलंद आवाज में कहा। मिस्टर वेलिस आ गए हैं। और फिर मेरी तरफ देखकर बोली, वो टेरेस पर है, चले जाओ। मैं आगे बढ़ा। वेलेंस्की टेरेस पर जंगले के पास खड़ा था। सांड्रा की आवाज़ सुनकर वो मेरी तरफ घूमा और मुझे देखकर आगे बढ़ा। मुझे कुछ हैरत हुई। मैं एक तनोमंद, करख्त चेहरे और दुरुस्त तासुरात वाले आदमी की तवक्को कर रहा था, मगर वो छोटे कद और कदरे मोटे जिस्म का आदमी अपने अंदाज से कोई कामयाब बिजनेसमैन मालूम होता था। तुम्हारे आने से बहुत खुशी हुई मिस्टर वेलिस। उसने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। कदरे हिचकिचाते हुए मैंने उससे हाथ मिलाया। आओ, इत्मीनान से बैठकर बात करें। उसने एक कुर्सी की तरफ इशारा किया। हम बैठ गए। मैं देख रहा था कि वो मेरा जायजा ले रहा है। उसकी हल्की नीली आंखें मुझे परखने वाले अंदाज में देख रही थीं। कॉफ़ी पियोगे? ड्रिंक का तो अभी वक्त नहीं हुआ। जी नहीं, शुक्रिया। अच्छा, चाय? जी नहीं, शुक्रिया। अच्छी बात है। उसने कंधे उचकाए। तो फिर बात करते हैं। मैं भी मसरूफ आदमी हूँ और तुम भी। हमें एक दूसरे का वक्त ज़ाय नहीं करना चाहिए। मैं खामोश रहकर उसके मजीद बोलने का मुंतज़र रहा। मैं बड़ी संजीदगी से बताना चाहता हूँ कि मुझे मिस सूजी की मौत का बेहद अफसोस है। बदकिस्मती से ये हरकत एक ऐसे आदमी ने की जो मेरा मुलाजिम है। वो ऐसा बेवकूफ़, कुंद ज़हन आदमी है जो दौलत के लिए कुछ भी कर सकता है। जब मैंने उससे बाज़पुरस की तो उसने एतराफ़ किया कि ये बेरहमाना हरकत करने के लिए उसे $5000 दिए गए थे। उसने बताया कि ये रकम उसे हैंक स्मिडले ने दी थी, जो किसी और की ख्वाहिश पर यह काम कराना चाहता था। उसे मालूम नहीं था कि वो फर्द कौन है। मजीद कुरेदने से मालूम हुआ कि ये ज़ाती इंतकाम का मामला था। मैं खामोशी से सुन रहा था। मेरे तस्वुर में बैंक के अंदर का वो मंजर उभरा जब एंजेला ने मुझे धमकी दी थी, मैं तुम्हें इसकी सज़ा दूंगी, ऐसी सज़ा जिसे तुम सारी ज़िंदगी याद रखो। तो फिर क्या वो एंजेला थी जिसने सूजी के चेहरे पर तेजाब फेंकने के लिए हैंक को $5000 दिए थे? मिस्टर वेलेंस्की कह रहा था, तुमने हैंक से अपना हिसाब बराबर कर लिया और मैंने अपने मुलाजिम को करार वाकई सज़ा दे दी। वो अब माजी का हिस्सा बन चुका है। मेरी एक पूरी तंजीम है जो ऐसे अफराद से निमटती है। कोई हंगामा नहीं और बात ख़त्म। जहाँ तक हैंक का ताल्लुक है तो वो अब मेरी मुलाजमत में नहीं है, और अगर तुम्हें इससे इत्मीनान होता हो तो उसे भी माजी का हिस्सा बनाया जा सकता है। क्या इससे तुम्हें खुशी होगी? तुम्हारा मतलब है कि तुम अपना अंगूठा नीचे झुका दोगे और हैंक को मार दिया जाएगा? मैंने कहा। तुमने इजहार जरा सख्त अल्फाज में किया है, मगर मतलब यही है। नहीं, उसे जिंदा रहने दो। तुम माफ करने वाली फितरत रखते हो, वेलेंस्की ने कहा। अगर कोई मेरी गर्लफ्रेंड के साथ ऐसा बर्ताव करता जो उन दोनों ने तुम्हारी गर्लफ्रेंड के साथ किया तो मैं उसे हरगिज माफ नहीं करता। उसे जिंदा रहने दो, मैं उसकी जिंदगी को जहन्नम बना दूंगा। मुझे यकीन है कि तुम ऐसा कर सकते हो। सांड्रा कॉफ़ी की ट्रे ले आई। ट्रे मेज़ पर रखकर 2 प्याली कॉफ़ी बनाई और चली गई। वो इस वक्त इतनी पुरकशिश नज़र आ रही थी कि मुझे उसे न देखने के लिए बड़ी कोशिश करना पड़ी। मुझे एहसास हुआ कि वेलेंस्की मुझे घूर रहा है। बहुत काम की लड़की है, वो बोला। एक वक्त उसका बाप मेरे लिए काम करता था, फिर उसका इंतकाल हो गया। मैंने सांड्रा को अपनी सेक्रेटरी बना लिया। वो इतनी होशियार साबित हुई कि अब उसके बगैर काम चलना मुश्किल है। मैं खामोश रहा। उसने कॉफ़ी की प्याली मेरी तरफ बढ़ाई, मगर मैंने उसे हाथ नहीं लगाया। और अब मिस्टर वेलिस, उसकी बात जारी थी, मुझे उम्मीद है कि तुम मुतमईन हो गए होगे। मैं भी ये चाहता हूँ कि तुम मुतमईन हो जाओ। मेरे मुलाजिम का अब वजूद नहीं है। हैंक का मुस्तकबिल मैं तुम्हारे हाथ में छोड़ता हूँ। मुझे अंदाज़ा है कि हैंक का कलब तबाह करके तुमने फौरी इंतकाम ले लिया, लेकिन इस जैसे हसास शहर में जब कोई बम धमाका होता है तो यहाँ आने वाले दौलतमंदों को खौफजदा कर देता है। इसलिए मैं बम की कोई और वारदात नहीं चाहता। मेरा बिजनेस दौलतमंदों के दम से है। इन्हें अंदेशा हुआ कि बम के धमाके होंगे तो वो कहीं और चले जाएंगे। ये बात मेरे कारोबार के लिए खराब होगी। तुम एक ज़हीन आदमी हो, इसलिए समझ सकते हो कि मैं क्या कह रहा हूँ, लेकिन मुमकिन है तुम्हें मजीद मुसीबत खड़ी करने का शौक चुराए। मैं तुमसे कहता हूँ कि ऐसा मत करना। वो मुस्कुराया। अब मुझे इस आदमी और उसकी मुस्कुराहट से नफरत होती जा रही थी।
مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی سانپ مسکرا رہا ہو۔ جیسا کہ شاید تم جانتے ہوگے، ویلنسکی کہہ رہا تھا کہ میں ایک بہت بڑی تنظیم کا حصہ ہوں، ایسی تنظیم جو دنیا کے ہر ملک میں کام کرتی ہے۔ اس لیے میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ اس شہر میں کوئی اور ہنگامہ کھڑا مت کرنا، اگر کرو گے تو بہت پچھتاؤ گے۔ کیا یہ بات تمہاری سمجھ میں آ گئی؟ میں نے تمہاری بات سن لی۔ میں کھڑا ہو گیا اور ٹیرس سے چل کر اس بڑے رہائشی کمرے میں آیا۔ سانڈرا انتظار کر رہی تھی۔ وہ دروازے کی طرف بڑھی، دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ اب تک جتنی عورتیں بھی میں نے دیکھی تھیں، اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھیں۔ وہ ایسی عورت نہیں تھی جس سے میں سوزی کی طرح محبت کر سکتا۔ وہ ان سب عورتوں سے مختلف تھی جنہیں میں جانتا تھا۔ اس کی سبز آنکھیں خطرناک، مجبور، محصور کرنے والی تھیں۔ اس کی ایک ایک حرکت سے ایسی خود اعتمادی کا اظہار ہو رہا تھا جس سے اکثر عورتیں محروم ہوتی ہیں۔ اس نے دروازہ کھولا۔ جب میں باہر جانے کے لیے اس کے قریب سے گزرا تو اس نے سرگوشی میں کہا، آج رات 11 بجے 3 کریب ریسٹورنٹ۔ ایک لمحے کے لیے مجھے یقین نہیں آیا کہ اس نے واقعی وہ کہا تھا جو میں نے سنا۔ میں تصدیق کرنے کے لیے پلٹا، مگر وہ دروازہ بند کر چکی تھی۔